إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها، وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل، إن الله نعما يعظكم به، إن الله كان سميعا بصيرا. مدینہ کے قریب سفر سے واپسی پر سیدنا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پڑاؤ ڈالا. ان کے شاگرد نافع بیان کرتے ہیں، صفت الصفوہ میں اس واقعے کو ذکر کیا گیا ہے کہ کھانے میں چیزیں چند موجود تھیں، ایک چرواہے کو دیکھا، اس کو کھانے کے لیے ساتھ میں دعوت دی کہ تم بھی ساتھ کھانا، ہمارے ساتھ تناول فرماؤ. اور یہ سیدنا عبداللہ ابن عمر کی عمومی طور پر عادت تھی کہ وہ اکیلے کھانا پسند نہیں کرتے تھے. عمومی جب بھی کھانے کا وقت ہوتا تو کسی نہ کسی کو اپنے ساتھ شریک کرتے، بعض اوقات اپنے غلام کو ہی ساتھ بٹھا لیا کرتے. تو اس کو بھی دعوت دی، اس نے کہا کہ نہیں، میرا روزہ ہے. حیرت سے کہنے لگے کہ سخت گرمی ہے اور اس سخت گرمی میں تمہارا روزہ، یہ بڑی عجیب بات ہے. تو اپنا کھانا کھانے کے بعد اس کو ایک آفر کی، آفر یہ کی کہ تم بکریاں چرا رہے ہو، ایک بکری ہمیں بیچ دو، اس بکری کو ہم کاٹتے ہیں، اس کا کھانا بھی بناتے ہیں، جب تک تمہارے بھی افطار کا وقت ہو جائے گا ہمارے ساتھ افطار کرنا، گوشت کھانا. اس نے کہا نہیں، یہ میرے مالک کی ہیں، اس نے مجھے چرانے کے لیے بھیجا ہے، یہ میری ذاتی ملکیت نہیں ہے، میں بیچ نہیں سکتا. سیدنا عبداللہ ابن عمر نے کہا مالک کو کہہ دینا کہ بکری کو بھیڑیا لے گیا، بکری ایک کھو گئی. تو وہ غلام یہ کہتا ہوا پلٹا کہ مالک کو تو جملہ کا کہہ دیا جا سکتا ہے، این اللہ، پھر اللہ کہاں ہے، اللہ کو کیا جواب دیں گے ہم. اور یہ جملہ جب وہ کہتا واپس پلٹا تو سیدنا عبداللہ ابن عمر کی زبان پر بھی یہ جملہ بار بار جاری رہا، این اللہ، اللہ کہاں ہے. مدینہ آئے، اس غلام کے متعلق پتہ کروایا، وہ مدینہ کا ہی غلام تھا، اس کے مالک کو اطلاع بھجوائی کہ اس غلام کو میں خریدنا چاہتا ہوں اور اس ریوڑ کو بھی خریدنا چاہتا ہوں جس کو یہ چرا رہا تھا. دونوں چیزیں خرید کے غلام کو آزاد کر کے وہ ریوڑ اس کے سپرد کر دیا. اور اس کی وجہ یہ تھی کہ اس شخص میں خصوصیت تھی جو آج ہمارے اس معاشرے میں مفقود ہے، جس کو اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے قیامت کی نشانی کے طور پر بھی بیان کیا ہے. آج ہمارے اس معاشرے کا جو سب سے بڑا مسئلہ ہے، جس کو ہم مختلف الفاظ میں تعبیر کرتے ہیں، کوئی کرپشن کہتا ہے، کوئی دھوکے بازی کہتا ہے، کوئی فراڈ کہتا ہے، کوئی خیانت کہتا ہے، کوئی چالاکی کہتا ہے، کوئی بزنس کہتا ہے، کوئی ترقی کہتا ہے، یہ مختلف نام ہیں جس کو شریعت نے بے ایمانی اور خیانت سے تعبیر کیا ہے. یہ ہمارے معاشرے میں نہ ہونے کے برابر ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، دو حدیثیں، ایک مسند احمد کی، ایک ابن ماجہ کی، اور دونوں کے ملتے جلتے الفاظ ہیں. آپ نے فرمایا، سیعت یا الناسی سنوات، لوگوں پہ ایک زمانہ ایسا آئے گا. اور یہ دوسری روایت کے الفاظ ہیں کہ لنگ تقوم الساعہ، قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی. یہ دونوں الفاظ بیان ہوتے ہیں قیامت کی نشانی کے طور پہ.
یہ دونوں الفاظ جو ہیں وہ بیان ہوتے ہیں قیامت کی نشانی کے طور پہ، قیامت قریب ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت اس وقت قائم ہوگی کہ حتی یؤتمن فیہ الخائن ویخون فیہ الامین، کہ جس موقع پر خائن کو امانت دار تصور کیا جائے گا اور امین آدمی کو خائن تصور کیا جائے گا. یصدق فیہ الکاذب ویکذب فیہ الصادق، جس زمانے میں سچے کو جھوٹا مانا جائے گا اور جھوٹے کو سچا مانا جائے گا. اس کو کہتے ہیں انقلاب الموازین، میزان پلٹ جاتا ہے، اچھائی برائی ہو جاتی ہے اور برائی اچھائی ہو جاتی ہے. اور اگر آپ پچھلی قوموں کی تباہی کے اوپر نظر ڈالیں کہ پچھلی قومیں کیوں تباہ ہوئیں، تو آپ کو ان میں ایک مشترک چیز نظر آئے گی، شرک، کفر، اپنے رسولوں کی نافرمانی کے ساتھ ساتھ وہ یہ تھا کہ انہوں نے نیکی کو برائی اور برائی کو نیکی سمجھ لیا تھا. سیدنا لوط علیہ السلام کو یہ کہا تھا نا، اخرجوہم من قریتکم انہم اناس یطہرون، یہ خامہ خواہ نیک باز بن رہے ہیں، ان کو نکالو یہاں سے باہر. جو کام وہ کر رہے تھے وہ ان کے نزدیک درست تھا، اور جس کام کے متعلق سیدنا لوط علیہ السلام دعوت دے رہے تھے ان کے نزدیک غلط تھا. جب قوموں کا یہ حال ہو جاتا ہے تو وہ قومیں برباد ہوتی ہیں، ان پر عذاب آتا ہے، ان پر اللہ کی رحمت کے دروازے نہیں کھلا کرتے. اس لیے اپنے اندر ذرا سا ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے. آج ہم میں سے ہر شخص یہ چاہتا ہے، خواہش ہر ایک کی، کہ اگر وہ بازار سے کوئی چیز خریدنے جائے، کوئی ٹھیلے سے کوئی چیز خرید رہا ہے، کوئی فروٹ خرید رہا ہے، کوئی سبزی خرید رہا ہے، کسی دکان سے کپڑا خرید رہا ہے، کسی اور کاروبار کی جگہ پر جاتا ہے، کوئی ضرورت کی چیز خرید رہا ہے، کوئی دوائی خرید رہا ہے، تو اس کو یہ کوشش ہوتی ہے اس کی کہ مجھے ایک نمبر چیز ملے، اچھی کوالٹی کی چیز ملے، اس میں میرے ساتھ دھوکہ نہ ہو. اچھا تاجر آپ کو چاہیے. آپ اگر علاج کروانے کے لیے جاتے ہیں تو آپ کو اچھا طبیب اور معالج چاہیے، جو دھوکے باز نہ ہو، جو اپنے پیسے بنانے کے لیے آپ کو بیجا اور فضول کی دوائیاں نہ دے جس پر وہ کمیشن لے رہا ہو، وہ آپ کو بے بنیاد ٹیسٹ لکھ کر نہ دے جس کی بنیاد پر وہ کمیشن اور پیسے کھا رہا ہو. آپ اگر کہیں تھانے جاتے ہیں تو آپ کی کوشش ہوتی ہے کہ اللہ اس سے جان ہی چھڑا دے، یہاں پر ہمیں پیسے دینے نہ پڑے. آپ اگر کہیں کورٹ کچہری کے چکر میں پھنس جائیں تو وہاں آپ کی کوشش ہوتی ہے اللہ کرے کہ جان چھوٹ جائے، کیونکہ یہ جگہ ایسی ہے کہ یہاں پر پھنسنے والا عزت سلامتی کے ساتھ باہر نہیں آتا، اس کو اس کا حق ملتا ہی نہیں ہے. اب آپ اگر غور کریں تو ان جگہوں پر کون لوگ ہیں، کون پھیلا ہوا ہے. اسکول میں جائیں، اسکول کی تعلیم بچوں کو دلوانے کے لیے، تو وہاں پر ایک الگ کاروبار ہے، الگ نوعیت ہے کاروبار کی، وہاں تعلیم سے زیادہ کاروبار چل رہا ہے. آپ کسی بھی معاشرے کے کسی بھی طبقے میں چلے جائیں، اوپر سے لے کر نیچے تک، ان سارے طبقات کے اندر آپ کو کیا چیز نظر آئے گی جانتے ہیں؟ یہ کام کرنے والے میں اور آپ ہی ہیں، آسمان سے اترے ہوئے کوئی دوسری مخلوق نہیں ہے، کسی دوسرے سیارے سے آئے ہوئے ایلین نہیں ہیں، میں اور آپ ہی ہیں. بس مسئلہ کیا ہے، میں اس سیٹ پر نہیں ہوں، میں اس کرسی پر نہیں ہوں، ورنہ موقع میں نے بھی ہاتھ سے نہیں چھوڑنا، میں نے بخشنا میں نے بھی نہیں ہے کسی کو. میں اگر طبیب اور معالج نہیں ہوں، میرا اگر اسکول نہیں ہے، میں اگر سرکاری افسر نہیں ہوں، میں اگر جج یا وکیل نہیں ہوں، میں اگر پولیس کے محکمے میں نہیں ہوں، لیکن اگر جو میں کاروبار کر رہا ہوں، کیا وہاں میں لوگوں کو ڈنڈیاں نہیں مارتا؟ کیا وہاں میں لوگوں کو دھوکہ نہیں دیتا؟ آج امانت اللہ کی قسم ڈھونڈنے سے بھی نہیں ملتی، سچائی ڈھونڈنے سے بھی نہیں ملتی، اس چیز کو تلاش کرنا پڑتا ہے. اور کسی کے بارے میں پتہ چل جائے کہ یہ امانت دار آدمی ہے، یہ کام اس کا صحیح ہے، تو آپ اس کے کام میں، اس کے معاملات میں برکت دیکھیں گے زندگی میں. ورنہ دو نمبر کام کرنے والا آدمی میں نے نہیں دیکھا اپنی زندگی میں کہ وہ سکون کی نیند سوتا ہو، اس کی زندگی سعادت مند ہو، یہ آپ کو اس کی زندگی میں طرز عمل نظر نہیں آئے گا. کرنا کیا ہے؟ سوال یہ، معاشرے کی برائی ہے، پھیل گئی ہے، امانت دار آدمی موجود ہی نہیں ہے، امانت داری نظر ہی نہیں آتی. سوال یہ ہے کرنا کیا ہے؟ جواب یہ ہے کہ اس چیز کے لیے اپنے دل میں سب سے پہلے اللہ اور اس کے رسول کے احکامات کی اہمیت اور اللہ کے سامنے جواب دہی کا انسان کے ڈر ہونا چاہیے. ہمارے نزدیک اصل میں امانت داری کیا ہے؟ جملے ایک زاویے سے نہ سمجھیے گا بات کو. ہم یہ سمجھتے ہیں امانت داری داڑھی رکھنے میں ہے، پانچے اوپر کرنے میں ہے، مسجد میں باجماعت نماز ہم نے ادا کر لی. یہ بھی آج کے دور میں نہ ہونے کے برابر ہے، لیکن جس میں ہے، جس میں یہ طرز عمل پایا جاتا ہے، عورت ہے تو پردہ کرنے میں گھرداری کے اندر امانت داری سمجھتی ہے، وہ سمجھتے ہیں یہی دین ہے، پورا ہو گیا دین، میں نے دین پورا کر دیا،
اسی لیے جعفر صادق رحمہ اللہ کی طرف یہ قول جو منسوب ہے کہ لا تنظروا الی طول صلاۃ الرجل وخشوعی، کسی بھی آدمی کی نماز اس کا خشوع اور خضوع، لمبی چوڑی نماز پڑھتا ہے، اس چیز کو نہ دیکھو، ہو سکتا ہے وہ اس کی عادت بن گئی ہو، اس کو سکون آتا ہو اس میں، لیکن اگر کسی کی امانت داری دیکھنی ہے، ایمانداری دیکھنی ہے، تو اس کی صدق حدیثی و ادائی امانت ہی، آدمی کتنا سچا ہے اور کتنا امانت دار ہے اس چیز پر غور کرنا، کتنا سچا ہے اور کتنا امانت دار ہے. سیدنا عمر ابن خطاب کی طرف رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی یہ قول منسوب ہے، لا دین لمن لا امانت لہ، اور یہ مرفوعاً حدیث بھی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان بھی ہے، ابن ماجہ کی حدیث ہے. اس شخص کا دین ہی نہیں ہے جس کے پاس امانت نہیں ہے، امانت دار نہیں ہے. ہمارے نزدیک امانت داری کا تصور یہ ہے کہ میرے پاس کسی نے اگر امانت رکھوائی ہے اسے امانت واپس کر دینا امانت داری ہے. کسی نے میرے پاس اگر امانت کے طور پہ ہزار دو ہزار لاکھ دو لاکھ کروڑ دو کروڑ رکھوا دیے، اس کے وہی پیسے میں اسے واپس کر دوں، یہ امانت داری ہے. یہ امانت داری نہیں ہے، صرف یہ نہیں ہے، امانت داری ہے کہ آپ کے اوپر جو ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے دی ہے، جو اللہ سے وعدے کیے ہیں، جو ذمہ داری سونپی گئی ہے، اس کو میں کس طریقے سے ادا کر رہا ہوں. کل اس کے بارے میں مجھ سے سوال ہوگا. ما من عبد یستر اللہ رعیتا یموت یوم یموت وهو غاش لرعیتہ، کسی بھی آدمی کو اللہ تعالیٰ کوئی ذمہ داری عطا کر دیتا ہے، کوئی نگران بنا دیتا ہے کسی بھی سیٹ اپ کے اوپر، جس دن یہ آدمی مرتا ہے اور اس کی مرنے کے وقت کیفیت یہ ہوتی ہے کہ غاش لرعیتہ، اپنی رعیت کے ساتھ اس نے دھوکے بازی کی ہے. یہ ہم پڑھنے پڑھانے والے اس ممبر کے وارثین، یہ ہمارا طبقہ ہے، یہ امانت ہے میرے پاس. میں اگر صبح بچوں کو پڑھاتا ہوں وہ وقت میرے پاس امانت ہے، مسجد کی انتظامیہ کے پاس یہ مسجد امانت ہے، مسجد کے امام کے پاس یہ مصلی امانت ہے، ایک ڈاکٹر اور طبیب کے پاس علاج کے لیے آنے والا آدمی امانت ہے، ایک قاضی اور جج کے پاس آنے والا امانت ہے، ایک اسکول میں پڑھنے والا بچہ امانت ہے. اگر میں نے ان کے ساتھ دھوکے بازی کی، اس وقت کو برباد کیا، اپنی اس امانت کی پرواہ نہیں کی، کل قیامت کے دن جب میں اٹھوں گا تو یہ قیامت کے دن میرا اٹھنا اللہ کی بارگاہ میں دھوکے باز کے طور پر ہوگا. یوں سب لکل غادر لوا، کل قیامت کے دن ہر دھوکے باز کے لیے اس کو جھنڈا تھمایا جائے گا، علامت کے طور پر، نشانی کے طور پر، یہ دھوکے باز آدمی. اس لیے جس چیز کو کرنا ہے وہ اپنے اندر اللہ کا ڈر اور خوف پیدا کر کے اپنی ذمہ داری کو سمجھ رہا ہے. تین طبقے ہیں، تین چیزیں ہیں جہاں ہماری اصلاح کی ضرورت ہے. نمبر ایک حکومتی سطح پر ایک معاملات چلتے ہیں، الیکشن ہوتے ہیں، یہ الگ ایک طویل موضوع ہے، جمہوریت، الیکشن، لوگ کھڑے ہو جاتے ہیں، ووٹ مانگتے ہیں، یہ ایک الگ موضوع ہے، اس کی ایک الگ تفصیل ہے. لیکن سیدنا ابو ذر نے رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ارشاد فرمایا، الا تستعملونی یا رسول اللہ، اللہ کے نبی مجھے بھی کہیں عامل بنا دیجئے، کہیں کا گورنر، کوئی ذمہ داری حکومتی، کوئی عہدہ، کوئی منصب، کوئی کرسی، کوئی حکومتی کام میں لے لیجئے. سرکاری نوکری کی ہمیں جس طرح خواہش ہوتی ہے، جو لوگوں کے اندر ایک رغبت سرکاری نوکری مل جائے، کیونکہ پتہ ہے کام کچھ کرنا نہیں ہے، تنخواہ بھی ملے گی، بعد میں پینشن بھی ملے گی، مرنے کے بعد بھی حساب کتاب اچھا چلتا رہے گا، یہ ہماری ذاتی سوچ ہے نا، ہم اپنی ذات کے اندر جی رہے ہیں، یہ نہیں پتا کہ اس امانت کی خیانت میں مجھے کل اللہ کے سامنے کس طریقے سے اٹھ کے جواب دینا ہے. سرکاری نوکری لینا آسان ہے، سب کی خواہش بھی ہے، کیونکہ بہت کام کرنے کا کچھ نہیں ہوتا، اور کرو تو اوپر کی کمائی الگ سے ہے. کیونکہ آج سرکاری کسی بھی محکمے میں آپ چلے جائیں، کوئی بھی آپ کو کام کروانا ہو تو وہ کام کرنے کے پیسے آپ کو الگ سے دینے پڑتے ہیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ جی ہم تو کام کر رہے ہیں، جیسے پرائیویٹ اداروں میں کہیں دکان پہ، کہیں کسی جگہ پر آپ جا کر کوئی چیز خریدتے ہیں، کوئی چیز لیتے ہیں، کوئی کام کرواتے ہیں، پرائیویٹ والا اپنے پیسے رکھتا ہے، وہ ایسے ہی کہتے ہیں جی ہمارے پیسے ہونے چاہیے. ہماری نظر میں بھی یہ نوکری اسی لیے اہمیت رکھتی ہے. سیدنا ابو ذر کا یہ مقصد نہیں تھا، یہ کمائی دھندا مقصد نہیں تھا، ان کا مقصد یہ تھا کوئی خدمت کا موقع مل جائے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور ایک لیڈر قائد کی نشانی ہوتی ہے، آپ نے فرمایا، یا ابا ذر انک لضعیف، تم کمزور آدمی ہو، وانھا الامانہ، یہ جو منصب اور عہدہ ہے، سرکاری نوکری جو ہے، یہ ایک امانت ہے. وانھا لخزی وندام یوم القیامہ، کل قیامت کے دن یہ سوائے شرمندگی، سوائے رسوائی کے اس کا نتیجہ اور کچھ نہیں نکلنا، سوائے اس آدمی کے جس نے اس کا حق ادا کیا ہو، اس نوکری کا حق ادا کیا ہو، سوائے اس آدمی کے، ورنہ یہ انسان کو رسوا کر کے رکھ دے گی یہ چیز، کیونکہ یہ امانت ہے، اور یہ امانت بڑی سنگین علامت ہے، بڑی خطرناک علامت ہے، امانت ہے، اس کا خیال انسان کو ایک قدم قدم پہ رکھنا پڑتا ہے. یعنی آپ کیا کر رہے ہیں، آپ کس انداز میں جی رہے ہیں. سید یہ
آج بھی علماء ہمیں ایسے ملتے ہیں، شیخ صالح عثیمین رحمہ اللہ کے متعلق سعودی عرب کے مشہور علماء میں سے رہے، دنیا سے رخصت ہو گئے، وہ اپنے دور میں قلم استعمال کرتے تھے، سیاہی والا انک والا پین ہوتا ہے نا، آج نہیں ہے، ہمارے استعمال میں زیادہ نہیں رہتا، بال پین آ گئے، پہلے ہم لوگ بھی یہ استعمال کرتے تھے. تو بعض اوقات وہ اگر اپنے دفتر میں آئے پڑھانے کے لیے، مدرسے میں پڑھاتے تھے، وہاں پڑھانے کے لیے آتے تھے، بعض اوقات اس میں سیاہی نہیں ہوتی، بعض اوقات تو مدرسے کی سیاہی میں سے سیاہی بھرتے تھے، مدرسے کی انک میں سے اپنے پین میں انک بھرتے تھے، اور واپس جاتے ہوئے اپنے اس پین کو پورا خالی کر کے انک واپس مدرسے کی واپس کر کے پھر نکل کے جاتے تھے. ان سے کسی نے کہا حضرت یہ، کہنے لگے کہ بات یہ ہے کہ میرے پاس نہیں تھی، مدرسے کا جتنی دیر میں نے کام کیا مدرسے کی سیاہی استعمال کی، اب میں جب نکل کے جا رہا ہوں یہ پین میرے ذاتی استعمال میں بھی آئے گا، اور سیاہی انک مدرسے کی ہے، کل قیامت کے دن اس انک کے قطروں کا بھی جواب دینا پڑے گا کہ یہ ذاتی استعمال کے نہیں تھے، یہ ادارے کے تھے. میں اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں مجھ سمیت ہم میں سے شاید ہی کوئی ایسا ہیرا ہو کہ جو اس انداز سے چھوٹی چھوٹی چیزوں کی بھی دیکھنے والا ہو، اس کو سنبھالنے والا ہو. معمولی سی چیز ہے، اہل علم کے فتوے ہیں کہ آپ اگر کہیں آفس میں کام کر رہے ہیں، سرکاری محکمہ ہے، کہیں اور ہیں، آپ اگر اپنا موبائل فون چارج کرنا چاہیں وہاں کی بجلی سے، تو چلو یہ بہت چھوٹی اور ہلکی چیزیں خیانت میں نہیں آتی، کر لو، کوئی مسئلہ نہیں، کرنے کو کر لے آدمی، لیکن 100% اللہ کی بارگاہ میں صاف ستھرا ہو کر پیش ہونا چاہتا ہے تو یہ سوچ کر کرے کہ کل قیامت کے دن اس بجلی کا حال ہے کہ کتنا، 2-4 روپے، 5 روپے، 10 روپے کے آپ کا فون چارج ہوگا، لیکن کل قیامت کے دن اللہ کو جواب دینا ہے اس وقت کا، اس پیسے کا، اس چیز کا. یہ اگر ہمارے دلوں کے اندر یہ چیز اللہ کا ڈر خوف پیدا ہو، ہر انسان اپنے اپنے دائرے میں دیکھے کہ کہاں کہاں مجھے کیا کیا ذمہ داری ملی ہے، مجھے کون سا منصب ملا ہے، میں کیا کام کر رہا ہوں، وہ انسان اسی جگہ پر رہ کر کامیاب ہو سکتا ہے. من استعملنا ہو، جس کو ہم نے کہیں عامل بنا دیا ہو، صحیح بخاری مسلم کی حدیث ہے، جس کو کوئی منصب عطا کر دیا ہو حکومتی طور پر اور وہ کام کر رہا ہے، فکتمنا خیت، اس نے ہم سے ایک دھاگا چھپا لیا. اور دوسری روایت کے الفاظ ہیں کہ وہ کام کرنے کے بعد اگر اوپر سے کوئی بھی چیز قبول کرتا ہے، اوپر سے کوئی بھی کمائی لیتا ہے، اور جو پہلی حدیث ہے اس میں ایک دھاگے کے الفاظ ہیں کہ ایک دھاگا اگر اس کو ملتا ہے ہدیے کے طور پہ اور وہ لا کر خزانے میں جمع نہیں کرواتا، بیت المال کو نہیں دیتا، یہ وہ آدمی ہے جو خائن ہے، کل قیامت کے دن یہ چیز آگ بن کے اس کے گرد لپٹی ہوئی ہوگی، یہ چیز کل قیامت کے دن آگ بن کر لپٹی ہوئی ہوگی. اب معاشرے کے اندر نکلیے، تلاش کیجئے، ڈھونڈیے، اور اپنے آپ کو اس تصویر میں جو مومن کی تصویر قرآن مجید میں بیان ہوئی ہے، والذین هم لأماناتهم وعهدهم راعون، وہ لوگ جو اپنی امانتوں کی اور وعدے کی پاسداری کرتے ہیں، جو بھی امانت مجھے سپرد ہوئی ہے بحیثیت باپ کے، والد کے، مجھے جو امانت میری بچوں کی، میرے گھر کی سپرد ہوئی ہے، میں اسے ادا کر رہا ہوں یا اسے جان چھڑا کے بھاگ جاتا ہوں. ان کا وقت انہیں دینے کے بجائے، بچے کی ضروریات کو پورا کرنے کے بجائے، تربیت کرنے کے بجائے، اپنی جان چھڑانے کے لیے بچے کے ہاتھ میں موبائل دے دیا، بچہ 1-2 گھنٹے کے لیے مگن ہو گیا، میری تو جان چھڑ گئی. مائیں آج کل یہی کر رہی ہیں نا، بچوں کی تربیت انسٹاگرام، فیس بک اور واٹس ایپ دیکھتے ہوئے بچے کو دودھ پلانا، وہ تو دور کی بات ہے، آج تو یہ سسٹم بھی ختم ہو گیا. بچے کو پالنا، یہ کرنا، جو خواتین اس انداز میں تربیت کرتی ہیں، ماں باپ اس انداز میں اپنے بچوں کی تربیت کرتے ہیں، پھر نسلیں ایسی نکلیں گی جو بعد میں بڑھاپے میں ماں باپ کا ساتھ بھی نہیں دیں گی، ان کا خیال بھی نہیں رکھیں گی، کیونکہ اس کو بتایا ہی نہیں بچے کو، امانت تو میں نے خود ضائع کی، یہ اللہ کی امانت تھی جس کو میں نے برباد کیا. اس گھر کی جو ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے مجھے عطا کی تھی، اس گھر کا جو مجھے نگران بنایا تھا، میں نے کتنی امانت ادا کی. حکومت پہ تو انگلیاں اٹھ جاتی ہیں میری، حکومت پہ تو میں لان تان بھی کر دیتا ہوں، وہ سارے چور ہیں، سارے ہی ایسے ہیں، وہ سارے ہی ایسے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن میں بھی ایسا ہوں، مجھے وہاں جانے کا موقع نہیں مل رہا، لیکن جہاں مجھے موقع ملا ہے وہاں میں نے کسر نہیں چھوڑی، وہاں میں نے پورا پورا اپنا ہاتھ صاف کیا ہے، وہاں میں نے سارے وہ کام کیے ہیں جس کا مجھے موقع ملنا چاہیے تھا. اگر میں اس سیٹ پر ہوتا تو میں بھی یہی سب کرتا، ہو سکتا ہے تھوڑا کم کرتا، ہو سکتا ہے ان سے بھی زیادہ کرتا، وہ تو میرے اپنے کردار پر پھر بات آ جاتی ہے. یہ جہاں جہاں انسان کو جو جو کام ملا ہوا ہے، فَلْيُؤَدِّ الَّذِي اُؤْتُمِنَ امانتَهُ وَلْيَتَّقِ اللَّهَ رَبَّهُ، انسان کو اللہ سے ڈرنا چاہیے، جو امانت اس کے سپرد کی گئی اس امانت کو ادا کرے. جو امانت میرے اور آپ کے ذمے ہے، اس امانت کا کل قیامت کے دن مجھ سے سوال ہوگا. آخر میں، چونکہ وقت میرا پورا ہو چکا ہے اور میں معذرت خواہ ہوں، راستے میں روڈ کارپٹنگ کی وجہ سے ٹریفک شدید جام تھا، جس میں میرا آدھا گھنٹہ لگ گیا اور میں آنے میں مجھے تاخیر ہو گئی.
آخر میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، اذا ضیعت الامانت فانتظر الساعه. یہ اس صحابی کے سوال کے جواب میں تھا جس نے پوچھا اللہ کے نبی قیامت کب آئے گی. آپ نے فرمایا جب دیکھو امانت کو ضائع کیا جا رہا ہے سمجھ لو قیامت آ گئی، پھر قیامت کا انتظار کرنا. صحابی نے پوچھا اللہ کے نبی وکیف اضاعتها، امانت کیسے ضائع ہوتی ہے؟ آپ نے فرمایا اذا وسد الامر لغیر اهله، جب بھی تم دیکھو کہ کوئی بھی کام جو اس کا اہل نہیں ہے، جو اس کام کو نہیں جانتا، اس کام کو کر نہیں سکتا اور وہ کام اس کے سپرد کر دیا گیا ہے، وہ ذمہ داری اس کو دے دی گئی ہے، وہ حکومتی سطح پر ہو، وہ نچلی سطح پر ہو، وہ گھر بار کے معاملات میں ہو، کاروبار کے اندر ہو، وہ آپ کے دیگر معاملات کے نجی جو آپ کے ادارے چل رہے ہیں، چیزیں چل رہی ہیں، اس کے اندر اگر آپ دیکھیں کہ نا اہل شخص کو وہ ذمہ داری دے دی گئی ہے، فرمایا قیامت کا انتظار کرنا. یہ اکثر جگہوں پہ میں عرض کرتا آ رہا ہوں کہ اب جو احوال بن چکے ہیں، جو صورتحال سامنے آ رہی ہے، وہ قیامت کی جو نشانیاں ہیں چھوٹی چھوٹی جو بیان ہوئیں احادیث میں، علم کا اٹھ جانا، خیانت کا پھیل جانا، قتل و غارت گری کا عام ہو جانا، زنا کا عام ہو جانا، یہ ساری آپ نے اور میں نے پوری ہوتی ہوئی تقریباً دیکھ لی ہیں. بڑی بڑی بلڈنگیں، بڑی بڑی تعمیرات، غلاموں کا سسٹم ختم ہو گیا، یہ ساری احادیث میں بیان ہوئی ہیں. اب رہ گئی ہیں بڑی بڑی، اور بڑی بڑی ایک ساتھ آئیں گی. جیسے ایک حدیث کے الفاظ ہیں، جیسے کسی لڑی کو توڑ دیا جائے تو ایک کے پیچھے ایک موتی گرتے ہیں. تو یہ قیامت کے دہانے پر ہم کھڑے ہیں اور خطرناک ماحول کے اندر ہم میں اور آپ موجود ہیں. اس میں جس قدر ہو سکے اپنے ایمان کی حفاظت، اپنے ایمان کی سلامتی، سب کر رہے ہیں، سب چور ہیں، آج کل کا تو معاشرہ چلتا ہی اسی طریقے سے ہے. یہ باتیں، یہ تسلیاں میں اپنے آپ کو دے کر کچھ عرصے تو زندہ رکھ سکتا ہوں، لیکن کل قیامت کی بارگاہ میں اللہ کے سامنے یہ جواب ناکافی ہوگا، یہ جواب ناکافی ہوگا. میں آپ کو کہہ رہا ہوں، میں داڑھی کا مخالف نہیں ہوں، یہ وہ لبرل والے جملے نہیں ہیں، یہ ایک مخلصانہ آپ کے سامنے میں جملے کہہ رہا ہوں. یہ داڑھی، یہ پانچ اوپر رکھنا، یہ میرے کام کل قیامت کے دن نہیں آئے گا اگر میرے ایمان میں لا ایمان لمن لا امانت لہ، یہ چیز اگر موجود نہیں ہوگی یہ قیامت کے دن یہ چیزیں کام نہیں آئیں گی. یہ میں ایک اس آدمی کی آپ کو بات بتا رہا ہوں جس کے اوپر جو ثقہ ہے میرے نزدیک، وہ کام کر رہا تھا، اور جو جن کے پاس کام تھا اس کا، وہ دوائیوں کا کاروبار تھا. حضرت جو مالک ہیں، بڑی داڑھی ہے ان کی، دین کی تبلیغ میں وقت بھی لگاتے ہیں، مسجد میں نمازیں بھی پڑھتے ہیں، صدقات کا اہتمام بھی کرتے ہیں، اور کاروبار میں کرتے کیا ہے کہ ایکسپائر دوائیوں کو لے کر ان کی ڈیٹ تبدیل کر کے بیچتے ہیں مارکیٹ. ان کو نصیحت کرنے والے نے نصیحت کی تو کہنے لگے میاں یہ سب کام، یہ داڑھی، یہ نماز، یہ سب چیزیں اپنی جگہ پر ہیں، اگر کاروبار میں ہم نے اس انداز سے کاروبار کیا جو ہمیں قرآن و حدیث میں بیان کیا گیا تو ہم بھوکے مر جائیں گے، تو یہ آپ کے اور میرے کام آنے والی چیز نہیں ہے. اس طرح کا انسان نہ بنیے. یہ میں نے آپ کو کوئی خیالی قصہ نہیں سنایا، حقیقی بات بتائی ہے. اللہ ہمارے ایمان کی حفاظت فرمائے. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على احسانه والشکر له على توفیقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له تعظیما لشانه، واشهد ان محمدا عبده ورسوله الداعي الى رضوانه صلى الله عليه وعلى اله واصحابه واخوانه وسلم تسليما كثيرا. اما بعد، اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جب آپ کو رسالت کی ذمہ داری اور امانت دی گئی، اس سے پہلے 40 سال تک اس امانت، یہ رسالت آپ کو نہیں دی گئی. فقط لبثت فیکم عمرا من قبلی، اس سے پہلے اپنی زندگی کا ایک حصہ میں نے تمہارے بیچ گزارا ہے مشرکین، اے کفار مکہ تمہارے درمیان میں نے 40 سال کا عرصہ گزارا ہے. کیا تھا میں؟ آپ سب جانتے ہیں، ساری کتب سیرت چیخ چیخ کر کہتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ان کے نزدیک صادق بھی تھے اور امین بھی تھے. یہ کون کہہ رہا ہے؟ یہ وہ دشمن کہہ رہے ہیں جو آپ کو قتل کرنے کے درپے تھے، کہ آپ سچے اور امانت دار، جھوٹے اور دھوکے باز نہیں ہیں، آپ سچے اور امانت دار آدمی ہیں. یہ صادق اور امین کا لقب دینے والے دشمن اگر ہوں تو مزہ اس وقت آتا ہے، آپ کا مخالف اگر ہو تو مزہ اس وقت آتا ہے. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان جو سنن ابی داؤد کی حدیث ہے، شیخ البانی رحمہ اللہ نے صحیح کہا ہے، ادی امانت الی من ائتمن ولا تخن من خانت، امانت جس کی ہے اس کو دے دو، اور جس نے تمہارے ساتھ خیانت کی ہے اس کے ساتھ پلٹ کر بدلے میں خیانت نہ کرو. جو تمہیں دھوکا دے رہا ہے، پلٹ کر تم اسے دھوکا نہ دو، کیونکہ
یہ بارگاہ الہی میں ناکافی بات ہے، یہ جواب ناکافی ہے، اس کی خیانت میری خیانت کا جواز فراہم نہیں کرتی، میری خیانت کل قیامت کے دن یہ میرے پڑھنے میں لکھی جائے گی۔ ہاں وہ عذر قبول ہو گیا، اللہ نے بخش دیا، وہ الگ بات ہے، لیکن میری خیانت خیانت ہے، میرا دھوکہ دھوکہ ہے۔ اسی لیے بہرحال وقت نہیں ہے، ورنہ اس مسئلے کو بہت تفصیل سے بیان کرنا تھا کہ ولا تخن من خانہ، کہ ہمارے معاشرے میں صورتیں چونکہ رائج ہیں، لوگ کرتے ہیں کہ دھوکا چونکہ سب دے رہے ہیں تو ہم بھی دیں، یا اس نے مجھے دھوکا دیا، اس نے جھوٹ بولا، وہ فراڈ کر رہا ہے تو ہم بھی اس کے ساتھ کریں، حکومت ہمارے اوپر ظلم کرتی ہے ٹیکس لگا کے تو ہم بھی حکومتی معاملات میں چوری کریں۔ یہ بڑا تفصیل طرف مسئلہ ہے، انشاءاللہ کبھی زندگی رہی موقع رہا تو اس کو پھر کبھی بیان کریں گے۔ اللہ تعالی ہمارے احوال پر رحم فرمائے۔